حاجی اسماعیل عمر سبیر احمد دلہ تعالیٰ آتا ہے آپ فرماتے ہیں میں حاجی کرنے واسطے گیا جس طرح میں مروزہ سرکار پہ پہنچا کہ ایک بلی نے میرے کو بلا دیا میں دودھ پاؤنا انہوں دہی پاؤنا انہوں لسی پاؤں آپ کھانا انہوں کھلانا وہ میرے نال اتنا منوس ہو گئی میں وہ دن والے منوس ہو گیا میں جتو روٹی کھان لگنا نا انہیں ادو ہی آ گیا منوس ہو گئی میں یہ منوس ہو گیا ہوں میں جدو جانا ہے نا یہ میں سونے والوں آپ